बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, दुनिया की सबसे पहली मुकद्दस जगह खाना काबा है। दुनिया के हर मुसलमान की ख्वाहिश है कि वो जिंदगी में एक बार खाना काबा का तवाफ करे और रो रो कर अल्लाह तबारक व तआला से अपने गुनाहों की माफिया मांगे। खाना काबा की मौजूदा इमारत 404 साल पुरानी है। खाना काबा को अब तक 10 मरतबा तामीर किया जा चुका है। खाना काबा की पहली तामीर हजरत आदम अलैहिस्सलाम से 2000 साल पहले की गई। खाना काबा की सबसे पहली तामीर फरिश्तों ने की, जबकि फरिश्तों ने अल्लाह तबारक व तआला से कहा, या अल्लाह, अगर तू इंसान को पैदा फरमाएगा तो ये जमीन पर लड़ाई झगड़े करेगा, जमीन पर दंगा फसाद करेगा, जिससे जमीन वालों का सुकून तबाह होगा। अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों से फरमाया, जो कुछ मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। इसके बाद फरिश्ते ये सोचने लगे कि शायद अल्लाह तबारक व तआला हमसे नाराज हो गया। उस वक्त फरिश्ते अल्लाह तबारक व तआला को राजी करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला के अर्श का तवाफ करने लगे। अल्लाह तबारक व तआला के अर्श का तवाफ करने वाले फरिश्तों की तादाद खरबों में थी। ये फरिश्ते अल्लाह तबारक व तआला की तस्बीह बयान करने लगे। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों पर रहमत नाज़िल फरमाई। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने अर्श के नीचे खूबसूरत और हसीनो जमील घर बनाया। फरिश्ते इस घर को बैतुल मामूर के नाम से जानने लगे। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक की सूरह तूर में भी इस बात का जिक्र किया है। बैतुल मामूर फरिश्तों का काबा है। फरिश्तों का ये काबा 7वें आसमां पर अल्लाह तबारक व तआला के अर्श के बिल्कुल नीचे, जबकि जमीन के काबे के बिल्कुल ऊपर है। जिस तरह इंसान बैतुल्लाह का एहतराम करते हैं, इसी तरह फरिश्ते भी आसमां वाले बैतुल्लाह का एहतराम करते हैं। जिस तरह इंसान बैतुल्लाह का तवाफ करते हैं, इसी तरह फरिश्ते भी बैतुल मामूर का तवाफ करते हैं। फरिश्तों की तादाद इस कदर ज्यादा है, जो फरिश्ता एक बार बैतुल मामूर का तवाफ कर ले तो क़यामत तक उसकी दोबारा बारी नहीं आएगी। बैतुल मामूर का हर रोज 70,000 फरिश्ते तवाफ करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला की हम्दो सना बयान करते हैं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज पर गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बैतुल मामूर दिखाया गया। दोस्तों, इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों को हुक्म दिया, जमीन पर भी बैतुल मामूर की तरह मेरा घर बनाओ, ताकि जिस तरह तुम आसमां पर बैतुल मामूर का तवाफ करते हो, मेरी हम्दो सना बयान करते हो, इसी तरह जमीन पर मेरे बंदे उसके घर का तवाफ करें। चनाचे फरिश्तों ने अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की तकमील करते हुए सबसे पहले बैतुल्लाह की तामीर की। इसके बाद फरिश्तों ने इसका तवाफ शुरू किया। फरिश्तों ने ही जमीन पर सबसे पहले इसका हज किया। इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने जमीन पर जिन्नों को पैदा किया। जिन्नात हजारों साल तक इस जमीन पर आबाद रहे। इब्लीस जिन्नों का सरदार भी जमीन पर रहता था। उस वक्त आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा जन्नत में रहाइश पजीर थे। जब आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा शैतान के बहकावे में आए तो अल्लाह तबारक व तआला ने इन दोनों को जमीन पर उतार दिया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला से अर्ज करने लगे, या अल्लाह, मैं तो जमीन पर तन्हा हूँ, मैं ना ही फरिश्तों का जिक्र सुन सकता हूँ और ना ही मैंने जमीन पर इबादत गाह देखी जहाँ तेरी इबादत की जा सके। इसके पहले मैंने 7वें आसमां पर बैतुल मामूर को देखा, जहाँ फरिश्ते तेरी इबादत करते थे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की ये फरियाद सुनकर अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम से फरमाया, जाओ, जहां हम जगह बताएं वहां मेरे घर की तामीर करके इबादत शुरू कर दो। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हजरत आदम अलैहिस्सलाम की रहनुमाई के लिए भेजा।
حضرت جبرائیل علیہ السلام زمین پر حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ چل پڑے، انہیں اس مقام پر لائے جہاں سے زمین کو بنانا شروع کیا۔ زمین کی پیدائش اس طرح سے ہوئی جیسے کوئی گول چیز کے سینٹر سے پانی نکلنا شروع ہو جائے اور وہ پانی اس گول چیز کے چاروں طرف پھیل جائے۔ ہماری زمین بھی گول ہے، یعنی کہ گیند کی طرح ہے۔ پھر جبرائیل علیہ السلام نے اس جگہ آ کر اپنے پر مارے، جس کی وجہ سے ساتوں زمین تک بنیاد ڈھل گئی۔ اس کے بعد آدم علیہ السلام نے پتھروں کی مدد سے خانہ کعبہ کی دیواریں کھڑی کر دی۔ دوستو، خانہ کعبہ کی پہلی تعمیر میں اماں حوا نے بھی حصہ لیا۔ اماں حوا گارا لے کر آتی، جبکہ آدم علیہ السلام پتھروں کی چنائی کا کام کرتے۔ جب خانہ کعبہ کی تعمیر مکمل ہو گئی تو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کو خانہ کعبہ کا طواف کرنے کا حکم دیا۔ آدم علیہ السلام پہلے انسان تھے جنہوں نے خانہ کعبہ کا طواف کیا۔ پھر آدم علیہ السلام خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز ادا کرتے۔ اس کے بعد آدم علیہ السلام اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ کچھ وقت کے بعد اماں حوا بھی اس دنیا کو خیر آباد کہہ گئی۔ اس وقت آدم علیہ السلام کی اولاد چاروں طرف پھیل چکی تھی۔ وقت کے ساتھ ساتھ خانہ کعبہ کی بنیادیں کمزور ہو گئی۔ پھر آدم علیہ السلام کے بیٹے شیش علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تیسری بار تعمیر کی۔ اس کے بعد جیسے جیسے وقت گزرتا گیا، لوگ گمراہی کی حدود کو چھونے لگے۔ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت نوح علیہ السلام کو اس دنیا میں نبی بنا کر بھیجا۔ جب آپ کی قوم نے آپ کی دعوت کو ٹھکرایا تو اللہ تبارک و تعالی نے زمین کو نئے سرے سے آباد کرنے کا فیصلہ کیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے پوری روح زمین پر پانی کا عذاب بھیجا، جس کی وجہ سے ہر چیز تہس نہس ہو گئی۔ طوفان نوح کے بعد خانہ کعبہ کچھ اس طرح کا تھا، اس کی بنیادیں ختم ہو گئی، جبکہ ایک ٹیلے کی طرح دکھائی دیتا۔ کچھ کتابوں میں یہ بھی لکھا ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس وقت خانہ کعبہ کو آسمان پر اٹھا لیا۔ دوستو، وقت گزرتا گیا، اللہ تبارک و تعالی نے ابراہیم علیہ السلام کو نبی بنا کر بھیجا۔ وہ اپنے بیٹے کو خانہ کعبہ کی جگہ پر چھوڑ کر گئے۔ اس وقت اس جگہ ریگستان اور پہاڑ موجود تھے۔ اس وقت اس جگہ خانہ کعبہ کی عمارت موجود نہ تھی۔ اس وقت اس طرح کا ایک ٹیلہ موجود تھا۔ پھر ابراہیم علیہ السلام اپنے بچے اور بیوی کو چھوڑ کر چلے گئے۔ اسی دوران آب زمزم کا واقعہ پیش آیا۔ پھر بنو جرہم کا ایک قبیلہ اس جگہ آ کر آباد ہوا۔ یوں یہ جگہ چند لوگوں کی بستی بن گئی۔ آب زمزم کا کنٹرول اماں ہاجرہ کے ہاتھ میں تھا، جبکہ اسماعیل علیہ السلام شکار کیا کرتے تھے۔ دوستو، پھر ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی کی جانب سے حکم آیا، مکہ میں جا کر میرے گھر کی تعمیر کرو۔ ابراہیم علیہ السلام مکہ میں آئے تو اسماعیل علیہ السلام ایک درخت کے سائے میں بیٹھے تھے۔ دونوں باپ بیٹا ایک دوسرے کو مل کر خوب روئے۔ اس سے پہلے جب ابراہیم علیہ السلام مکے میں آئے تو اس وقت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کا واقعہ پیش آیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل علیہ السلام سے کہا، میرے بیٹے، مجھے اللہ تبارک و تعالی کی جانب سے حکم ملا ہے کہ میرے گھر کی تعمیر کرو۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کہنے لگے، ابا جان ضرور کریں، میں آپ کا ساتھ دینے کے لیے حاضر ہوں۔ چنانچہ جب ابراہیم علیہ السلام خانہ کعبہ کی تعمیر کرنے لگے تو جبرائیل علیہ السلام نے خانہ کعبہ کا نقشہ تیار کر کے دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے تعمیر کا کام شروع کیا۔ جب کھدائی کا کام شروع ہوا تو پرانی بنیادیں ظاہر ہونے لگی، جن پر حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت شیش علیہ السلام نے بیت اللہ کی تعمیر کی۔ خانہ کعبہ کی تعمیر کے وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر 100 سال سے اوپر تھی۔ اسماعیل علیہ السلام اس وقت ایک مزدور کا کام سر انجام دیتے رہے۔ خانہ کعبہ کی تعمیر میں اس وقت کوہ لبنان، کوہ ہیرا، کوہ صفا، کوہ ابو قبیس اور کوہ مروہ کے پتھروں کا استعمال کیا گیا۔
حضرت جبرائیل علیہ السلام ان تمام پہاڑوں سے پتھروں کو اٹھا کر لاتے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کعبہ کی دیواروں پر لگاتے، جبکہ اسماعیل علیہ السلام گارا پکڑاتے۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام کی نشاندہی سے جبل ابو قبیس کے کنویں سے 2 پتھر ملے۔ ابراہیم علیہ السلام ان پتھروں کو اٹھا کر لائے۔ ان دونوں پتھروں میں سے ایک کا نام حجر اسود جبکہ دوسرے کو دنیا مقام ابراہیم کے نام سے یاد کرتی ہے۔ مقام ابراہیم وہ پتھر ہے جس پر کھڑے ہو کر ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی۔ جیسے جیسے خانہ کعبہ کی دیواریں بلند ہو رہی تھی ویسے ویسے ہی یہ پتھر بلند ہو رہا تھا۔ اس وقت خانہ کعبہ کے 2 دروازے تھے، ایک سے اندر جاتے تو دوسرے سے باہر نکل جاتے۔ اس وقت خانہ کعبہ کی چھت بھی نہیں تھی۔ دوستو اس کے بعد بنو جرہم نے اس کی تعمیر کی۔ پھر کچھ عرصے کے بعد قوم عمالقہ نے خانہ کعبہ کی عمارت بنائی۔ اس کے بعد قریش کے قصہ بن کلاب نے تعمیر کی۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش مکہ کے ساتھ مل کر اس کی تعمیر کی۔ اس وقت تعمیر میں سرمایہ کم ہونے کی وجہ سے حتیم کے حصے کو شامل نہیں کیا گیا۔ اس کے بعد خانہ کعبہ کی تعمیر عبداللہ بن زبیر کے دور میں ہوئی۔ انہوں نے حتیم کے حصے کو بھی خانہ کعبہ میں شامل کر لیا۔ اس کے بعد خانہ کعبہ کی تعمیر حجاج بن یوسف کے دور میں ہوئی۔ پھر خانہ کعبہ کی تعمیر قریش کے تعمیر کردہ کعبہ کے مطابق ہوئی۔ دوبارہ خانہ کعبہ کی تعمیر خلیفہ ہارون رشید کے دور میں ہوئی۔ وقت گزرتا گیا، چنانچہ خلافت عثمانیہ کا دور آیا تو سلطان مراد نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی۔ پہلی بار خانہ کعبہ کے چاروں اطراف سنگ مرمر کا پتھر لگایا گیا۔ خانہ کعبہ کی آخری بار تعمیر شاہ فہد کے دور میں 1996 میں ہوئی، جو آج تک قائم ہے۔ دوستو اب ہم خانہ کعبہ کے ان خفیہ پوائنٹ کے بارے میں بات کرتے ہیں جہاں انسان کی کوئی بھی دعا رد نہیں ہوتی۔ جن لوگوں کو زندگی میں خانہ کعبہ کا طواف کرنے کا موقع ملے انہیں لازمی طور پر ان پوائنٹ کو اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے۔ دوستو پہلے نمبر پر حجر اسود آتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس پتھر کا بوسہ لیا کرتے تھے۔ مقام ابراہیم پر موجود پتھر بھی اسی پتھر کا حصہ ہے۔ یہ دونوں پتھر ایک ہی وقت میں جنت سے اتارے گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس پتھر کو ایک بار مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، مجھے معلوم ہے تو ایک پتھر ہے، تو نہ ہی کسی کو فائدہ دے سکتا ہے اور نہ ہی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اگر میرے نبی نے تمہیں نہ چوما ہوتا تو میں کبھی بھی تمہیں بوسہ نہ دیتا۔ جب یہ پتھر جنت سے اتارا گیا تو سفید رنگ کا تھا، مگر لوگوں کے گناہوں کی وجہ سے اس کا رنگ سیاہ ہو گیا۔ دوستو شروع میں یہ ایک بڑا پتھر تھا، مگر اب یہ ٹکڑوں کی شکل میں تبدیل ہو گیا۔ اس پتھر کے 8 ٹکڑے ہیں۔ حجاج بن یوسف نے خانہ کعبہ پر اتنے پتھر برسائے کہ اس کے 3 ٹکڑے ہو گئے۔ اس پتھر کے نزدیک جو بھی دعا مانگی جائے انسان کی وہ دعا قبول ہوتی ہے۔ قیامت کے دن یہ پتھر ہر اس شخص کی گواہی دے گا جس نے اس کا بوسہ لیا ہوگا یا استلام کیا ہوگا۔ نمبر 2 پر آتا ہے خانہ کعبہ میں جانے کے لیے ایک دروازہ ہے جسے باب کعبہ کہا جاتا ہے۔ تابع وہ پہلا بادشاہ تھا جس نے خانہ کعبہ کا دروازہ لگایا۔ جب ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کو تعمیر کیا اس کے 2 دروازے تھے، یہ دونوں کے دونوں زمین کے ساتھ تھے۔ جب قریش نے خانہ کعبہ کو تعمیر کیا تو اس کو 2.5 میٹر اونچا رکھا گیا۔ اس وقت بھی خانہ کعبہ کے اندر خاص لوگ ہی جاتے تھے۔ خانہ کعبہ کے دروازے پر لکھا ہے، اے میرے بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہو وہ کبھی بھی اپنے رب کی رحمت سے مایوس نہ ہو۔ کعبہ کے دروازے پر یہ بھی لکھا ہے، داخل ہو جاؤ امن اور سلامتی کے ساتھ۔ اس وقت کعبہ میں جو بھی دروازہ لگا ہے اس پر 280 کلوگرام سونا لگایا گیا ہے۔ خانہ کعبہ کے دروازے کے ساتھ جو بھی دعا مانگی جائے وہ دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔
दोस्तों तीसरे नंबर पर आता है मेज़ाबे काबा। हतीम के अंदर जो परनाला लगा है उसे मेज़ाबे काबा कहा जाता है। ये परनाला भी सोने का है। जब बारिश होती है तो लोग इस परनाले के नीचे नहाते हैं। इसको रहमत का परनाला भी कहते हैं। इस परनाले के नीचे जो भी दुआ मांगी जाए वो दुआ जरूर कबूल होती है। इस परनाले के नीचे अल्लाह तबारक व तआला की खास रहमत होती है। चौथे नंबर पर है शादरवान। खाना काबा के साथ जो सफेद रंग का पत्थर है उसके साथ जो कुंडे लगे हैं इन्हें शादरवान कहा जाता है। इन कुंडों की मदद से खाना काबा के गलाफ को बांधा जाता है। दोस्तों पांचवें नंबर पर है बैतुल्ला का हिस्सा हतीब। खाना काबा का हिस्सा हतीब वो जगह है जिसने इस जगह नफल पढ़े गोया इसने बैतुल्ला के अंदर नफल पढ़े। यही वजह है कि इस जगह बड़ी तादाद में रश होता है। इस जगह जो भी दुआ मांगी जाए वो दुआ भी जरूर कबूल होती है। अल्लाह तबारक व तआला तमाम देखने वालों को यहाँ की जियारत नसीब फरमाए। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा को तामीर किया उस वक्त खाना काबा मुस्ततील शक्ल का था, लिहाजा उसकी कोई दीवार नहीं थी। छठे नंबर पर जो मुकद्दस तरीन जगह है उसका नाम मुल्तजिम है। हजरे असवद और बाबे काबा के दरमियान वाले हिस्से को मुल्तजिम कहा जाता है। ये वो जगह है जहां अल्लाह तबारक व तआला की रहमत हर वक्त बरसती है। इस जगह अपने चेहरे अपने चेस्ट और हाथों को लगाकर दुआ करना सुन्नत है। इस जगह भी मांगी गई कोई दुआ रद्द नहीं होती। दोस्तों सातवें नंबर पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पांव के निशान हैं। जब कोई भी आदमी उम्रा मुकम्मल करे तो इसके नजदीक नफल पढ़ना सुन्नत है। इस जगह भी की गई दुआ रद्द नहीं होती। ये वो पत्थर है जिसके जरिए खाना काबा की तामीर हुई। इस पत्थर पर आज भी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पांव के निशान मौजूद हैं। ये वही पत्थर है जिस पर खड़े होकर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हज के लिए लोगों को बुलाया था। दोस्तों आठवें नंबर पर है खाना काबा के 4 कोने, जिनमें दरवाजे के साथ और पीछे वाले कोने को खास फजीलत हासिल है। जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा तामीर किया वो मुस्ततील शक्ल का था, जबकि जो क्रैश ने तामीर किया वो मुरब्बा शक्ल का है। अब नए खाने काबा के 2 कोने हैं जिनमें 1 और 2 नंबर कोने हैं। ये वही कोने हैं जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बनाए। हजरे असवद वाले कोने को हजरे असवद वाला कोना कहते हैं, जबकि पीछे वाले कोने को रुकने यमानी कहते हैं। इस कोने की इंतहाई फजीलत है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कोने का इस्तेलाम करते यानी हाथ लगाते। ये जगह भी इंतहाई मुकद्दस है। इस जगह पर भी हर दुआ कबूल होती है। दोस्तों रुकने यमानी रुकने हजरे असवद के दरमियान हर दुआ कबूल होती है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जगह ये दुआ किया करते थे, ऐ अल्लाह इस दुनिया में जो भी अच्छा है वो हमें अता कर और हमें जहन्नम की आग से बचा। खाना काबा के इस कोने को रुकने शामी कहा जाता है क्योंकि इसकी सिमत शाम की जानब है। खाना काबा के इस कोने को रुकने इराकी भी कहा जाता है क्योंकि इसकी सिमत इराक की जानब है। 12वें नंबर पर आता है खाना काबा का गुलाफ। इब्तिदा में खाना काबा बगैर गुलाफ के था। तबे पहला बादशाह था जिसने खाना काबा पर गुलाफ चढ़ाया। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो के दौर में सफेद रंग का गुलाफ चढ़ाया जाता था। खाना काबा पर मुख्तलिफ रंग के गुलाफ चढ़ाए जाते रहे। अब खाना काबा पर सिर्फ काले रंग का गुलाफ चढ़ाया जाता है। दोस्तों आप लोगों ने देखा होगा हज के दौरान खाना काबा के गिर्द इस तरह का सफेद कपड़ा बांधा जाता है। इसकी बड़ी वजह है कि लोग खाना काबा के धागे को खींचते हैं जिसकी वजह से गुलाफ को नुकसान पहुंचता है। लिहाजा हज के दौरान इस तरह का सफेद कपड़ा बांधा जाता है। इसके बाद खाना काबा की लाइट का नंबर आता है। यहाँ से तवाफ शुरू होता है, इसी जगह तवाफ खत्म होता है।
آپ لوگ ویڈیو میں براؤن رنگ کے چھوٹے چھوٹے پتھر دیکھ سکتے ہو۔ اس جگہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھنا سکھائی۔ یہ جگہ کعبے کے دروازے کے بالکل ساتھ ہے۔ آپ لوگ جو کالے رنگ کے سرکل دیکھ رہے ہو، اس جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی۔ دوستو، امید کرتے ہیں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو انتہائی پسند آئی ہوگی۔ جن لوگوں کا اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر میں جانے کا ارادہ ہو، انہیں یہ ویڈیو خود بھی دیکھنی چاہیے اور دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کرنی چاہیے۔ ہم مسلمان ہیں، ہمیں خانہ کعبہ کی ہر چیز کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے۔ شکریہ۔